अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, आज का हमारा एक टॉपिक जिस पर हम काफ़ी दिनों से वीडियो भी बना रहे हैं, हीरा सील। जबकि इस पर हम वीडियो तो काफ़ी बना चुके हैं, लेकिन हीरा पर हमने गुफ्तगू इतनी ज़्यादा नहीं की। ये हीरा सील जिसे नूरी भी कहा जाता है, क्योंकि नूर भी सफ़ेद होता है तो ये भी वाइट ही होते हैं। इंडिया में ज़्यादातर इसको कुछ इलाकों में नूरी भी कहा जाता है, हमारे यहाँ हीरा ही कहा जाता है। तो जनाब, हमारा गुफ्तगू का मौजू ये है कि हीरा असील क्या है और ये किस तरीके से बनता है, और इसकी वाइटनेस बरकरार रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए। हीरा असल में ये बज़ाते ख़ुद सफ़ेद कोई कलर नहीं होता। ये मुख्तलिफ़ रंगों को मिला के बनाया जाता है। और मैं आपको मिसाल देता हूँ, आप रंग साज की दुकान पर जाएं, आपने कभी देखा होगा वो पीले रंग में नीला रंग मिलाता है या सब्ज़ में पीला रंग मिलाता है तो वो एक दूसरा कलर बनता है। फिर इसी तरह वो सुर्ख रंग में कोई एक और कलर मिलाता है तो एक नया कलर बन जाता है। यानी मुख्तलिफ़ कलर जो होते हैं उनको आपस में जब मिक्स किया जाता है, एक या एक से ज़्यादा रंग, तो एक नया रंग बन जाता है। इसी तरह ये जो हीरा असील है, ये बज़ाते ख़ुद सफ़ेद कोई रंग नहीं है। लोग कोशिश करते हैं कि अपनी एक ऐसी ब्रीड बना सकें जिसमें वाइटनेस आए, जो वाइट हो। मसलन ये काला जो मुश्का है, उसमें अगर आप पीले को शामिल करें या सलेटी रंग के साथ नीले को शामिल करें, तो जो आगे आपकी ब्रीड आएगी उसमें चांसेस होंगे कि उनमें एक आध या चंद बच्चे बिल्कुल वाइट हों। लेकिन जब इनका आप क्रॉस करवाएंगे मुश्क और पीले का या सलेटी का नीले के साथ, तो उनकी जो नोक नली है वो बिल्कुल वाइट होनी चाहिए। जैसी खसूसियत वो पेरेंट्स में होगी, उसके बाद की जो ब्रीड होगी उसमें भी वैसी होगी। जैसे आपने सिलेक्ट किया कि ये हमारा जो मुश्का है और पीला है, वो ज़रा उसकी चोंच, उसकी आँख, उसके नोक नली वो सब आला क्वालिटी की हों, तो उसके बाद जो ब्रीड आगे हीरा बनेगी तो वो भी आला क्वालिटी की होगी। और वो चमकदार उनके रंग होंगे तो आगे उसमें भी वो पेपर वाइट आने के चांसेस होंगे। तो अब ये तो एक तरीका हुआ। अच्छा, अब इसमें आपने मुश्का और पीले का क्रॉस करवाया, अब आपकी एक ब्रीड बन गई। हो सकता है आपने 10 चूज़े निकलवाया हूँ, उनमें से 1 या 2 या 3 कुछ वाइट निकल आए। अब ये जो शौकीन लोग हैं वो इस तरह करते हैं कि फिर उस ब्रीड को निकलने के बाद वो रंग पे डिपेंड करता है कि अगर उसमें अभी भी वाइटनेस ज़्यादा नहीं आई तो उन वाइट को जो चिक्स निकलते हैं उनको फिर आपस में क्रॉस करवाते हैं। इसी तरह 3-4 अगली ब्रीडिंग के बाद आपके पास एक ऐसी नस्ल आने के चांस होते हैं जो बिल्कुल प्योर वाइट हो। अभी कुछ लोगों के पास ऐसी नस्लें हैं कि जो ख़ुद भी मतलब वाइट हैं, हीरा हैं, और उनके आगे जो भी अंडे और बच्चे होते हैं वो भी प्योर हीरा होते हैं। वरना आम तौर पर जो आम पब्लिक के पास जितने भी हीरा हैं, आप उनके एग्स लें, उनकी ब्रीडिंग करवाएं, तो ज़रूरी नहीं है कि वो हीरा ही आपको निकले। और ये लेकिन अब बहुत सी, जैसे ये ब्रीड मेरे पास है, अब माशाल्लाह से ये इतने क्रॉस के बाद ऐसी रेडी हो चुकी है कि इसके माँ बाप भी वाइट ही थे, हीरा थे, इसके दादा दादी भी वाइट थे, और इनका परदादा परदादी भी वाइट ही थे माशाल्लाह से। तो अब ये है कि ये इंशाल्लाह जब तैयार होगी तो अल्लाह ताला के फजल व करम से ये आगे आने वाली इनकी नस्ल भी वाइट होगी। ये तो जनाब मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हीरा बनता कैसे है। अब हम ये है कि इन हीरा को ऐसा क्या खिलाया जाए कि इनकी वाइटनेस बरकरार रहे, क्योंकि ये बिल्कुल पेपर वाइट होने चाहिए। जैसे फ़ोटोकॉपी की मशीन होती है ना, उसमें जो आप पेपर इस्तेमाल करते हैं सफ़ेद बिल्कुल दूध जैसा, तो ये भी वैसे ही दूध जैसे होते हैं। अगर इन पर थोड़ी सी पिलाहट आ जाए
پیلا پن آ جائے یا بوسکی آ جائے تو اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کہ اگر گرمیوں کا موسم ہے آپ اس کو ایک بار نہلائیں گے تو وہ سمجھے پھر وہ وائٹ ہو جائے گا، پورے 1 مہینے کے لیے وائٹ ہی رہے گا. کیونکہ آپ اس کو بچے اس کو پکڑیں گے میلے ہاتھوں سے یا اس کو آپ مٹی میں کھلا چھوڑ دیں گے یا دھوپ لگتی رہے گی، یہ جو 2-3 عوامل ہیں یہ ان کو پیلا کر دیتے ہیں. یعنی کہ پہلا عمل کیا ہے کہ اگر آپ اس کو زیادہ دیر تک دھوپ میں چھوڑیں گے تو یہ اس کا رنگ پیلا ہو جائے گا، بوسکی ہو جائے گا. دوسرا یہ ہے کہ اگر مثال کے طور پر آپ دھوپ سے آپ نے بچا لیا لیکن آپ نے دڑبے میں یا شیلٹر یا جہاں آپ نے ان کو رکھا ہوا ہے کسی جگہ پہ تو وہاں آپ نے بہت ساری مٹی ڈالی ہوئی، تو یہ مٹی میں کھیلیں گے تو بہت زیادہ ان کا رنگ جو ہے نا متاثر ہوگا، وہ پیلا ہو جائے گا. یعنی آپ نے دھوپ سے بھی بچانا ہے اور مٹی سے بھی بچانا ہے. اس کے علاوہ کچھ اور بھی طریقہ کار ہیں جس سے آپ ان کی نا وہ چمک برقرار رکھی جا سکتی ہے. مثلاً آپ ان کو سبزہ کھلائیں، اس کے علاوہ آپ سرسوں کے بیج کھلائیں، تو اس سے یہ کیا ہوگا کہ ان کی وہ نا چمک اور وائٹنس، چاہے وہ ہیرا ہو یا کوئی بھی ہو، وہ قائم رہے گی انشاءاللہ العزیز. اور یہ جو موسٹلی آپ کے ہیرا ہیں یہ آپ کے لانگ ہائٹ ہوتے ہیں، ان کا تاج چھوٹا ہوتا ہے اور نوک نلی جو ہے ان کی وہ بھی وائٹ ہوتی ہے، یعنی پیور یہ وائٹ ہوتے ہیں. کبھی اسی لیے ان کو ہیرا یا نوری بولتے ہیں. اچھا، اس میں آج کل یہ بھی ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیرا ہیں کہ آنکھوں میں جن کے کلر مختلف قسم کے ہیں. دیکھیں، ایک پیلا رنگ ہے آنکھوں کا، وہ سب سے لو کوالٹی کا ہے. اس سے تو آپ کے برڈ کی قیمت کم ہو جاتی ہے، زیادہ نہیں ہوتی. تو اس کے بعد جو نیلا رنگ ہے، سبز رنگ ہے اور وائٹ رنگ ہے آنکھوں کا، یہ شوق پر ڈیپینڈ کرتا ہے. کچھ کے خیال میں جو نیلا رنگ ہے وہ دونوں سے بہتر ہے، کچھ کی نظر میں سبز رنگ کی جو آنکھ ہے وہ نایاب ہے، وہ ان سب میں بہتر ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ تینوں رنگ ہی نایاب ہیں، چاہے اس کی آنکھ وائٹ ہو، چاہے نیلی ہو یا چاہے سبز ہو. یہ تینوں ہی اعلیٰ کوالٹی کی نشانی ہیں، ان میں سے کوئی بھی ہو سکتی ہے. اب یہ دیکھیں ماہی، ایک پٹھا ایک پٹھی ہے، لیکن ان کے کام دیکھیں، یہ لڑائی شروع کر دی انہوں نے. دیکھا، عورت ہمیشہ باری آ جاتی ہے. یہ کہ ارے بھائی لڑائی نہیں کرو، یہ تو لڑائی شروع کر دی انہوں نے. دیکھو یار، مرغ اب آج کل کی عورتیں بھی لڑنے لگ گئیں. چلے یہ تو خیر چلتا رہے گا. تو ہم اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. یعنی آپ ہیرا کی بریڈ تیار کر رہے ہیں، جیسے ماں باپ کی کوالٹی ہوگی نا ویسے ہی ان بچوں کی ہوگی. اچھا، اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے، جو میں آپ سے بات کر رہا تھا، اس کی شائننگ برقرار رکھنے کے لیے آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں. کچھ لوگ یہ کرتے ہیں کہ جو باجرہ ہے نا، باجرہ لے کے اس میں تھوڑا سا سرسوں کا تیل ملا دیا، یا اس میں یہ اگر بیماریوں سے بچاؤ کے لیے بہترین ہے اگر آپ اس میں نا تارا میرا کا تیل ملا دیتے. اس میں اتنا ملائیں کہ وہ آپ کا جو باجرہ وغیرہ ہے وہ بہت زیادہ گیلا نہیں ہو، تھوڑا سا معلوم ہو کہ اس میں آپ نے ڈالا. جیسے آپ کے پاس فار ایگزامپل 1 پاؤ آپ نے باجرہ لیا، آپ اس میں 2 ڈھکن سرسوں کا تیل یا تارا میرا کا تیل ملا دیں، پھر اس کو ہاتھ سے آپ مکس کر دیں اور یہ آپ ان کو ہیرا کو یا کسی اور پرندے کو ڈالیں گے تو اس سے یہ ہوگا جناب کہ ان کی چمک برقرار رہے گی. اور اگر تارا میرا کا استعمال تیل کریں گے تو اس کا تو زیادہ فائدہ ہے کہ وہ بیماریوں کے لیے بھی اور جراثیم کو مارنے کے لیے بھی بہت بہترین ہوتا ہے. اور زیادہ نہیں، روزانہ نہیں کھلائیں اس کو، آپ ہفتے میں 2 دفعہ کھلا دیں، کسی بھی 2 دن. اور پھر جب اس کے کھلانے کے بعد اگلے 2-3 گھنٹے آپ پانی نہ پلائیں جانور کو، کیونکہ وہ تیل والی چیز ہے. اس کے بعد اگر آپ پانی پلائیں گے تو پھر وہ اس کو نزلہ زکام گلا خراب ہونے کے چانسز ہیں. جناب، یہ ہماری سفید مرغ پر، ہیرا پر، نوری پر کچھ گفتگو تھی، کچھ خیالات تھے جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے. امید ہے آپ کو پسند آئے ہوں گے. آپ کا کوئی بھی کویسچن ہو یا کوئی بھی آپ کی پسند کا ٹاپک ہو تو آپ ضرور بتائیں، تاکہ ہم اس ٹاپک پر بھی انشاءاللہ گفتگو کریں گے. تو جناب آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اللہ حافظ.
دعاؤں میں یاد رکھیے گا.